اے محبت ان سے ملنا، اے محبت ان سے ملنا کا بہانہ بن گیا. اے محبت ان سے ملنے کا بہانہ بن گیا. آپ کی میٹھی نظر کے تیر کیسے تیر ہیں، آپ کی میٹھی نظر کے تیر کیسے تیر ہیں، تیر چلنے بھی نہ پائے، تیر چلنے بھی نہ پائے، دل نشانہ بن گیا. اے محبت ان سے ملنے کا بہانہ بن گیا. اے محبت ان سے ملنے کا بہانہ بن گیا. نظریں ملنے بھی نہ پائیں، تم نظر میں آپ سے نظر ملنے بھی نہ پائیں، تم نظر میں آپ سے کن کے ڈھونڈے بھی نہیں، اور کن کے ڈھونڈے بھی نہیں، اور آشیانہ بن گیا. اے محبت ان سے ملنے کا بہانہ.